بسم الله الرحمن الرحيم. تکبر، فرعونیت، قانونیت، یہ وبائیں ہیں اور یہ کرونا سے زیادہ خطرناک ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم قرنطینہ سینٹر میں جائیں، ہر کام میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کریں، خدا کو یاد کریں، خشوع اور خضوع اور عاجزی کو بڑھاتے جائیں. بہترین موقع اور فرصت قرنطینہ سینٹر میں داخل ہونے کی ماہ مبارک رمضان، ماہ مبارک رمضان ہے. بس یہ عارف کے لیے، عارف شخص کے لیے دو عیدیں ہیں ماہ مبارک رمضان میں. بتاتے خود ماہ مبارک رمضان کہ اس میں سانس لینا بھی تسبیح پروردگار ہے، اور اس میں شبہ قدر اور شب عید کے حافظ